نور ہے کس سرا پر لاک ہے سبحان اللہ جلوہ گئے نور گئے کس سرا پر لاک ہے جلوہ نور گئے کہ سراپا رضا کہے ارے تصویر سنیت ہے کہ چہرہ رضا ہے تصویر سنیت ہے کہ چہرہ رضا کہے چاہیے کون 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 اس میں شامل ہو گیا اور ذرا اظہار کیجئے گا نا میں عادت نہیں آپ جی جانتے ہیں مجھے 35 سال ہو گئے اس فیلڈ میں آپ جانتے ہیں میری عادت نہیں ہے کہ میں کہوں گا ہاتھ اٹھا کے بولو ہاتھ اونچا کر کے بولو یوں کر کے بولو یوں کر کے بولو آپ پتہ ہے میں نہیں کرتا سوائے چند کلام کے جب آمد کا مہینہ ہو مرحبا کی صدائیں ہوں اس میں باقی میں کبھی بھی نہیں کہتا ہاتھ اٹھا کے بولو بھائی آپ بےچارا بیٹھا ہوا ہے میں کیوں ہم ہم کہوں بےچارا سن رہا ہوں میں نہیں ہاتھ اٹھا کے بولوں میں کیوں کہوں لیکن کبھی کبھی کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں جو کہنا پڑتا ہے تو یہ شعر جب سنیں گے مکمل تو آپ خود بخود انشاءاللہ خود بخود یوں اٹھائیں گے انشاءاللہ وہ شعر یہ ہے کہ وادی رضا کی کوہیں ہمالا رضا کا ہے جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا جس سمت دیکھیے وہ اس شعر پڑھنے کا لطف میری زندگی میں ایک دفعہ آیا تھا جو چس چس آیا تھا جسے کہتے ہیں چس آ جانا وہ ایک پتہ ایک دفعہ میں تھا کہیں باہر تھا میں کسی پروگرام کے سلسلے میں گیا ہوا تھا باہر مالک تو وہاں محفل کی جگہ دیکھنے گئے لوگ لگے مجھے کہ یہ ہماری محفل یہاں پہ ہوگی تو یہ بڑا ایک ہال تھا کوئی کونے کھانچے میں وہاں جب میں نے دیکھ لیا اچھی ہے ٹھیک ہے تو میری نماز کے اثر کا وقت ہو گیا تو میں نے کہا مجھے نماز پڑھنی ہے تو نماز کہاں پڑھیں گے تو آؤ کوئی مسجد ڈھونڈتے سوچو ڈھونڈتے آپ یقین کیجئے ایسا مطلب کہ وہ ویران سا علاقہ تھا لیکن ہم تھوڑا ہی آگے پیچھے چلے نہ تو وہ ایک مسجد نظر آئی میں نے کہا بھائی مسجد میں جاؤں گا مسجد بھی اپنی ہونی چاہیے ہاں بھائی مسجد مجھے چاہیے سنی ہوگی ایسی اس جگہ پر لے جانا مجھے بولا اس میں چلے تو صحیح جب گیا نا تو ایک مسجد نظر آئی اس مسجد کا نام پتا کیا تھا جامع مسجد امام احمد رضا سبحان اللہ نے کہا وادی رضا کی کوہیں ہمالا رضا جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے وادی رضا کی کو بہت علم پر مگر اگلوں نے تو لکھا ہے بہت علم دین پر پر جو کچھ گئے اس صدی میں وہ تنہا رضا ہے بلکہ مجھے کہنے دیں جو کچھ گئے دو صدی میں وہ تنہا رضا چس آیا نہیں ہے آیا جس کو نہیں آیا نا بتایا ذرا
اچھا آگے چس آ جائے ماشاء اللہ. اب سنو اعلی حضرت کے کلام پر کیا بات کہی ہے. یہ آپ کو بتانی ہے کہ ایک سنت ہوتی ہے شاعری میں, اس کہتے ہیں سنت, کہتے ہیں سنت سہل ممتنع, سنت سہل ممتنع. اس میں ہوتا یہ ہے کہ بات بڑی کر جائے بندہ لیکن بڑے آسانی سے کر جائے, لوگوں کو لگے بڑا آسان ہے بڑا سیدھا سیدھا لیکن اس میں گہرائی بہت ہے. جیسے اعلیٰ کے کئی اشعار ہیں, ایمان ہے قال مصطفی, قرآن ہے حال مصطفی. پھر یہ تو بہت دور کی بات ہو گئی, میں آپ کو آسان آسان سے آسان شعر سناتا ہوں جس کو لوگ آسان کہتے ہیں. بچے بلکہ بچہ جب نعت پڑھنے سیکھتا ہے نا پہلے یہی کلام پڑھتا ہے, سب سے اعلیٰ مصرائی بڑا اوپر ہے سب سے اولا اور اعلی, یہ ہے سہل ممتنع. اب شاعر نے کیا کہا, کمال کا شعر ہے, مجھے بڑا پسند ہے. درشی پڑھے, دریا فساغتوں کے رواں شاعری میں غلو نہیں ہے یہ حقیقت ہے کہ دریا فساغتوں کے رواں شاعری میں ہے یہ سہل ممتنع کے لہجہ رضا اس بات کو مانے گا. نمک حرام کی بات نہیں کر رہا میں, نمک حلالیوں کی بات, نمک حلال کی بات کر رہا. جو نمک حلال ہوگا نا وہ کہے گا کہ جو اس نے لکھ دیا ہے سند ہے وہ دین میں, عشق و محبت, عشق و محبت اعلی حضرت, اعلی حضرت علم و حکمت, عشق و محبت اعلی حضرت, اعلی حضرت جو اس نے لکھ دیا ہے سند ہے وہ دین میں, اہل قلم کی آبرو نقطہ رضا کا ہے, اہل قلم کی آبرو نقطہ ہے. دستار آ رہی ہے زمین پر جو سر اٹھے, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. دیکھو دیکھو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, اللہ کرے کوئی ادا پسند ہی آ جائے اور توجہ ہو ہی جائے. دستار آ رہی ہے زمین پر جو سر اٹھے, کتنا بلند آج پھرے رہا رضا, کتنا بلند آج بڑا ہی مختصر یہ کہہ رہا ہوں کہ میڈیا کا دور ہے اور بڑا عجیب دور ہے, جس کی چلتی ہے جس کی سورس ہے وہ بیٹھ جاتا ہے اور کچھ آئے نہ آئے ٹین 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 ہے جی, کوئی اہل ہو نہ ہو بس ٹین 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 شروع جاتا ہے ہوتا ہے, خود کچھ پڑھا نہیں, چند چار کتابیں پڑھ لی اور خود کو سمجھ رہے کہ مفسر مقرر محدث پتہ نہیں کیا کیا, خود بھی ڈوبے ہوئے ہیں بگڑے ہوئے ہیں گمراہ ہیں دوسروں کو گمراہ کرتے ہیں. ہو رہا ایسا ہو رہا, میں آپ کو بالکل مختصر بات کر رہا ہوں نا,
تو آج کا دور بڑا پرفتن دور، ایسے پرفتن دور میں عقیدوں کی حفاظت کرنا، خوش عقیدہ رہنا، یہ دیکھیں کیا ہے. شاعر نے کہا، نظر ان کا تخلص ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس دور پرفتن میں نظر خوش عقیدگی، اس دور پرفتن میں نظر خوش عقیدگی، سرکار کا کرم ہے وسیلہ رضا ہے، سرکار